ملک بھر کے ترانگانچے میں بھی جشن آزادی کا دن قریب آتے ہی سب سلالی پرچموں اور جھنڈیوں کی فروخت کے لیے دکانیں سج گئی ہیں۔ 14 اگست کے دن کو شایان شان طریقے سے منانے کے لیے تیاریاں عروج پر ہیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں محمد علی عالم کی رپورٹ۔ جشن آزادی کا دن جھوں جھوں قریب آ رہا ہے، عوام کا جوش و خروش بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ وطن کی محبت سے سرشار ہر کوئی ملی جذبے کے ساتھ اس دن کو منفرد انداز میں منانے کے لیے تیاریوں میں مصروف ہیں۔ سیاچن کے دامن میں واقع گاچھی کے عوام بھی جشن آزادی کے اس خوبصورت دن کو منانے کے لیے کسی سے پیچھے نہیں ہے۔ شہر کے مختلف دکانوں میں بینچز جھنڈوں اور جھنڈیوں کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے سب کھلاڑی پرچموں سے اپنی گاڑیوں، گھروں کی چھتوں اور گلیوں کو سجانے کے لیے ہر کوئی خریداری کرتے نظر آ رہے ہیں۔ جھنڈیاں خریدتے بچوں کی خوشیاں بھی دیکھنی ہیں۔ وطن عزیز کی محبت میں گرفتار ہونا بلا شبہ قابل فخر بات ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر کوئی ایک دوسرے سے بڑھ کر جشن آزادی کے اس خوبصورت دن کو منانے کی تیاریاں کر رہی ہیں۔ محمد علی عالم، پی ٹی وی نیوز، اچھے۔